ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کپرو میں خبر دیندا ہوں تو کپرو لگ کھائی تھانے جی حد میں سگے بھا تاجو شرکارا الزام میں پینجی شادی شدہ سگی بھین گلشانہ شرکے بندوق جا فائر گھر اندر گھڑی قتل کرے فرار تھی وے کارن الزام میں بھا تھا قتل تھل گلشانہ شر شدید زخمی حالت میں تڑپ دی رہے لیکن با اثر وڈیرے جے خوف سبب کو پاڑے وارو کھین اسپتال پہنچن جے لئے ویجو نہ آیو نہ وری ویجا عزیز ویجا آیا جن کرے گلشانہ شر تڑپی تڑپی پی پی گھر باتن آڈو فوت تھی وئی ہے جن کے سندس پی موبشر رکشے تے اکیلے سر کھڑائے تعلقہ اسپتال کپرو پوتو جتے موبشر کپرو جے صافن کے بدایو تے گوٹ جے باسر وڈیرے جمن شر کچھ ڈی اگ منجی بے گناہ دھی تے کارن جو الزام ہیو جے بعد گوٹ وارا منجی دھی جا دشمن تھی ویا باسر جمن شر جے جے تے منجی پٹ تاجو شر منجی دھی کے کارن الزام اج گھر میں گھڑی بندوق جا فائر کرے قتل کیو ہن چے تو جلد پوسٹ مارٹم کرایو ہن جی تدفین مکھے اکیلے کرنی ہے باسر جے خوف کا کو بھی لڑی نہ آیو پر ایک سپاہی کھان سوائے کو آفیسر کون آیو ہے زرین موجب کچھ ڈی اگ باسر جمن شر سامن شر عمر کوٹ میں مسامات گلشانہ شر سان کارن جو الزام منی بھیر برادری سان واسطو رکھندڑ ہیمو بھیل کے عمر کوٹ تھانے جے حد میں قتل کیو جن جو قتل کیس جا 4 جولائی 2020 ٹن جوابدارن صاحب خان شر محمد جمن شر ایں سامن شر تے اگ میں ہی داخل تھیل ہے جے کے قتل کیس میں روپ پوش قرار ڈنل ہن کھائی عمر کوٹ پولیس قتل کیس جے جوابدارن کے لاپرواہی کندے گرفتار کون کیو ہے جن کے کرے ان روپ جوابدارن جے چاہے تے اج بیر جوابدارن پینجی بہن کے قتل کرے فرار تھی ہیں جڑے تے قتل تھل ناری کچھ ڈی اگ سوشل میڈیا تے کارن الزام میں قتل تھن جو خدشو دیکھارین دے کھائی پولیس سمیت ایس ایس پی سانگڑ سمیت اختیارن کھان تحفظ جو مطالبہ پن کیو ان باوجود کھائی پولیس جے غفلت سبب ہی شادی شدہ عورت قتل تھی وئی ہے پر پولیس قتل کیل عورت جو لاش کھنا اسپتال پہنچائن جی زحمت کون کئی ہے تعلقہ اسپتال میں وری ایکس رے مشین خراب ہوجن جو چئی مقتول جو لاش کھنی رولڑو ویو ہے آخر میں پرائیویٹ ایکس رے مشین میں ایکس رے کرائے ویو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com